वेलकम बैक टू जागो दुनिया। मैं हूं फारूक हसन, मेरे साथ मौजूद हैं सुंदर और हमारे साथ मौजूद हैं वीना मलिक। ब्रेक पे जाने से पहले एक कॉलर ने कॉल की और उन्होंने पूछा, मेन सवाल ये था उनका कि वीना जब आप पहली दफ़ा मिली, आपने बताया वो ड्रामे की रिकॉर्डिंग पे आए और वो ही वाज नॉट इन हिज सेंसेस और 2 लड़कियां भी थीं, तो उसके बावजूद इसका तो एक मतलब है कि बुरा इंप्रेशन आप पे पड़ा, ज़ाहिर बात है परसेप्शन वाइज, तो फिर आपने क्यों उनसे दोस्ती की? देखिए, अगर मैं इन क्वेश्चंस का आंसर करने लग जाऊँ ना तो आई थिंक पूरी ज़िंदगी भी कम पड़ेगी। देखिए, मैं आपको बताती चलूँ, किसी इंसान के साथ सिंपथीज रखने के लिए देखिए उसकी ज़ात क्या है, वो अच्छा है बुरा है। मैं आपको बता रही हूँ ना कि वो बुरे हालात में था, इसी चीज़ ने तो मुझे मजबूर किया कि मैं उसको हेल्प करूँ। ओके, आप बेसिकली हेल्प करना चाहती हैं? यस, ऑफ कोर्स। देखिए, किसी की ज़ात क्या है, दैट्स ऑल राइट, इट्स ऑल राइट विद मी। बहरहाल वो तो ये सब अब भी करते हैं, वो बीच में भी करते रहे थे, बट ये उनकी जाती जिंदगी है। मैं जो कॉलर सवाल पूछना चाहते थे वो ये कह रहे थे कि भाई आपने कहा बब्र को मैंने इसलिए छोड़ा। देखिए, अगले दिन उन्होंने मुझसे सॉरी किया, आसिफ ने मुझे कॉल किया, सॉरी किया, फिर हमारी दोस्ती शुरू हुई। फिर मुझे पता चला कि दैट इज पार्ट ऑफ हिज पर्सनालिटी, दैट्स ऑल राइट। आई एम नॉट गॉड, मैं खुदा नहीं हूँ। मैं किसी को क्यों कहूँ कि आप ऐसा क्यों करते हैं, वैसा क्यों नहीं करते। मुझे थोड़ा सा ये बताएं, बाकी भी बहुत सारे सवाल हैं जो हमने करने। आगे क्या हुआ फिर? बब्रिक के साथ ये डबल क्रॉसिंग उन्होंने की, फिर सब कुछ किया, आगे व्हाट हैपेंड? बहरहाल आगे फिर ये हुआ कि मैं उनको ऑनेस्टली सपोर्ट करती रही, सब कुछ उनके लिए मैंने किया, लाइक उनकी मीडिया कैंपेन एंड एवरीथिंग। वो ऑस्ट्रेलिया चले गए। जब वो ऑस्ट्रेलिया से वापस आए तो उन्होंने मुझे कहा, ऑस्ट्रेलिया में मैंने उनको फ़ोन करके कहा था कि आसिफ अब मुझे अपना पैसा वापस चाहिए, बिकॉज यू आर बैक इन द टीम और मेरी प्रोडक्शन रुकी हुई है, तो अब मुझे पैसे वापस दे दो। तो मुझे कहने लगा हाँ, मैं वापस आके आपको आपके पैसे दे दूंगा। ऑस्ट्रेलिया में सबसे ज़्यादा विकेटें ली थी बिल्कुल। मैंने कहा कि आप वापस आके मुझे मेरे पैसे लौटा दीजिएगा। उन विकेटों के पीछे भी किसी की दुआएं थी, अब देखती हूँ कैसे विकेट लेगा। पूरी कौम की दुआएं थी जी, पाकिस्तान क्रिकेट टीम के लिए तो कौन दुआएं करती है। फिर ये हुआ कि जब वो वापस आ गए तो मेरी उनसे 12 फरवरी को मुलाकात हुई मेरे घर पे। आखिरी मुलाकात उनकी मेरी 14 नवंबर को हुई, वो भी मेरे घर पे। जाने से पहले वो मेरे घर मुझसे मिलने आए थे। फिर 12 फरवरी को वो वापस आए और उन्होंने मुझे कहा कि ठीक है, 32 लाख रुपए की मेरे पास कुछ रसीदें थी, ठीक है। उन्होंने कहा आप ये रसीदें अपने पास रखिए, 1 करोड़ 14 लाख रुपए के मैं आपको चेक्स दे रहा हूँ। और उसने मुझे कहा कि 14 फरवरी को मुझे तुमसे स्पेशल मिलना है। अच्छा। मैंने कहा ठीक है, वैलेंटाइंस डे वाले दिन। वैलेंटाइंस डे वाले दिन उन्होंने चेक्स मुझे दे दिए 1 करोड़ 14 लाख के और 32 लाख की 12 फरवरी को बिल्कुल, और 32 लाख की रसीदें मेरे पास ऑलरेडी थी। उन्होंने कहा ये 32 लाख आपको विद इन डेज में वापस कर दूंगा। मैंने कहा ठीक है। आई वाज क्वाइट। 14 फरवरी को मुझसे मिले तो मुझे कहने लगे कि मुझे तुमसे बहुत सारी बातें करनी है। फिर 14 फरवरी को उन्होंने सब कुछ कन्फेस किया कि मैंने तुम्हारे और बब्रिक के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग्स डलवाई थी। मैंने तारिक अंकल को जा के ये बातें की थी और मैंने तुम्हें गलत बयानी की थी। तो आप तो इमोशनली ब्रेक डाउन हो गई होगी। ऑफ कोर्स हम 6 घंटे के लिए 4-5 घंटे के लिए इकट्ठे थे और आई वाज कंप्लीटली शॉक्ड। ये भी घर पे मुलाकात थी? ये मेरे घर पे मुलाकात थी। फिर उसने मुझे ये कहा कि मैं You ask so many questions, things slips away from my mind. Anyway, I'm so sorry, मैं सिर्फ चाह रहा हूँ कि अब आपको सारी डिटेल्स बताऊँ। आप मिले, फिर उसके बाद उन्होंने कन्फेस किया, क्या हुआ आगे? उन्होंने मुझे कहा कि मैंने आपके और बब्रिक के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट करवाई थी। मैंने आपको थप्पड़ मारा था क्योंकि मैं बब्रिक का रिवेंज आपसे ले रहा था और मैं आपके साथ फेयर नहीं था। मैंने आपसे पैसा लिया था और मैंने सोचा था कि मैं आपको पैसे वापस नहीं करूंगा क्योंकि मैं आपसे बदला ले रहा था। आपने मुझे अपने घर से निकाला था, उसका बदला, और बब्रिक पहले दिन वाला उसने अपने दिल में रखा, और जो बब्रिक ने मेरा और तुम्हारा स्कैंडल बनाया उसका बदला। और फिर उसने मुझे कहा कि क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये सब बताने के बाद हाँ, तो मैंने उसको ये कहा और वो घुटनों पे बेंड होके उसने मुझे फूल दिया था। He looked into my eyes and he said that I love you. और उसने मुझे कहा कि तुम मुझसे शादी करोगी? And I was just crying. मैंने कहा तुम 1.5 साल मैंने तुम्हें सपोर्ट किया और तुम मेरे साथ ये सब कुछ करते रहो। मैंने कहा look, I will not marry you. शादी मैं तुमसे बिल्कुल नहीं करूंगी। तो मुझे कहने लगा कि फिर आई विल डिस्ट्रॉय माई सेल्फ। मैंने कहा तुम अपने साथ कुछ भी करो, शादी मैं तुमसे नहीं करूंगी, मुझे बस मेरे पैसे वापस कर दो, यू नो। फिर ये हुआ कि ही लेफ्ट, वो चला गया और उसके बाद राब्ता खत्म। कि कोर्ट में मसला हल करेंगे, तो ठीक है। मैं देखिए आई एम वेरी कॉन्फिडेंट। आसिफ ने क्या किया कि जब मैंने उनसे शादी से इनकार किया तो उन्होंने सोचा कि मुझे इसको पैसे भी वापस नहीं करने। 32 लाख उसने मुझे वापस दे दिए, चेक उसने मुझे प्री प्लान दिए, सारा कुछ प्लान करके उसने मुझे दिया। प्लान क्या था उसका? देखिए यही प्लान था ना। चेक्स उसने मुझे 10 फरवरी को डेट डाली, 12 फरवरी को चेक दिए, 16 फरवरी को उसने रिपोर्ट दर्ज करवा दी कि मेरी तो चेकबुक चोरी हो गई है। देखिए जब भी आप किसी को गलत चेक्स देते हैं हर बंदा यही ट्रिक्स इस्तेमाल करता है कि रिपोर्ट करवा दी, चेक चोरी के। ये चीजें तो उसको फायर बैक करेंगी, मुझे तो फायर बैक नहीं करेंगी। लेकिन मैं यहाँ पे क्लियर करती चलूँ कि देखिए जो भी उसने जो बदला लिया, इंतकाम लिया, जो भी लिया, अगर मेरी जात पे आएगा तो फिर मैं उसकी जात पे आऊंगी, तो फिर
اس کو معلوم ہے کہ جیت اور اگر وہ بات کرتا ہے کہ وہ پیسے نہیں دے گا تو پیسے تو وہ بہت اچھی طرح سے دے گا. میرے پاس پروفز ہیں, میرے پاس وٹنس ہیں, اور اگر وہ کورٹ میں جاتا ہے تو موسٹ ویلکم. اب چیزیں کورٹ ہی پروو کرے گا. اب آصف یا زاہد علی سیف یا جو مرضی بیچ میں آ جائے, آپ کو آصف کے کتنے, آصف کا ایون اس کا ایک دوست ہے کلیم عمران جو میرے ڈرامے میں کام کرتا ہے, ابھی تو مجھے اس کو فیس کرنا ہے. اب اتنے سارے پیسے تو وہ مجھ سے آصف کے کہنے پہ لے کر کے گیا. مجھے ایک چیز بتائیں, پرٹیننٹ نہیں ہے, شروع سے جب آپ بات کر رہی تھی میں یہ سوال پوچھنا چاہتا. آپ نے کہا کہ پہلے 4-5 مہینے ایز اے فرینڈ آپ کو اس پہ ترس بھی آیا, آپ اسے سپورٹ کرنا چاہتی تھیں. مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی زندگی میں بھی اور ہر انسان کی زندگی میں بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں, بہت سے ایسے دوست ہوتے ہیں جو کرائسس سے گزر رہے ہوتے ہیں, ٹینشن میں ہوتے ہیں, بیچارے کوئی پرابلمز آئی ہوتی ہیں. اب ایسا تو ممکن نہیں ہوتا کہ آپ سب کی مدد کریں, آپ صرف ان کی کرتے ہیں جن کو آپ دل سے فیل کرتے ہیں یا آپ کی کوئی ایفیلیشن ہوتی ہے. آپ نے کہا میری کوئی ایفیلیشن نہیں تھی, مجھے میں نے یہ نہیں کہا. نہیں, آپ نے کہا مجھے پسند نہیں تھا. نو, ہی واز مائی فرینڈ. دیکھیے اگر آپ یہ کہیں کہ میں فرینڈ اور واز یور بوائے فرینڈ, نو ہی واز ناٹ مائی بوائے فرینڈ. دیکھیے فاروق, لسن پلیز, آپ اپنی ایک سیٹ ٹپیکل دماغ کو تھوڑا ہٹا کے دیکھیے. دیکھیے شادی از ناٹ دا اونلی ریلیشن شپ آن دس ارتھ. کیا دوستی یاریاں نہیں ہوتی؟ لوگ دوستی کے لیے کیا کچھ نہیں کرتے. دیکھیے شادی کرنے کے لیے صرف چلیں, لیٹس پٹ اٹ دس وے کہ مجھے اس سے محبت بھی اگر تھی تو صرف محبت شادی کے لیے تو کافی نہیں ہے. دیکھیے محبت شادی کے لیے کافی نہیں ہے. لک, آئی ہیڈ ایموشنز فار ہم. اگر آپ اس کو محبت کا نام دیتے ہیں تو ٹھیک ہے, آئی واز ان لو ود ہم. میری اس کے ساتھ بہت زیادہ دوستی تھی اور میں نے دل سے چاہا کہ وہ ٹیم میں واپس آئے, اور میں نے دل سے اس کی سپورٹ کی, اور میں نے سچ مچ آنیسٹلی جینوئنلی, یہ سب دوست جانتے ہیں, سب فیملی ممبرز جانتے ہیں کہ میں نے اس کو کیا سپورٹ. مجھے دکھ صرف اس بات کا ہے کہ مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ آخر وقت تک میرے ساتھ مجھے ڈبل کراس کرے گا اور میرے ساتھ گیم کھیلے گا. وہ ریئلائز کرتا ہے کہ میں نے اس کو یہ سب کچھ, شادی کرنے سے پہلے آپ کو بتایا کہ میں شادی کر رہا ہوں. دیکھیے 14 فیبرری کے بعد اس نے مجھے کہا تھا کہ میرے سامنے جو بھی آئے گی میں اس سے شادی کر لوں گا, اینڈ آئی ول ڈسٹروائے مائی سیلف. تو میڈیا میں تو یہ خبر آئی تھی کہ جن سے انہوں نے شادی کی اس کو بڑا پرانا جانتے ہیں, ان کی بڑی پرانی دوست ہیں. دیکھیے شادی آپ کو معلوم ہے ان کی کن حالات میں ہوئی تھی, بھاگ دوڑ میں ہوئی, کس طرح ہوئی. ٹھیک ہے, وہ جانتا تو وہ 15 اور لڑکیوں کو بھی ہے, کافی سالوں سے, 6 سالوں سے جانتا. سب کو میں جانتی ہوں, ان کو بھی میں جانتی تھی, میں سب کو جانتی ہوں. دیکھیے شادی کرنے کے لیے میں ان کی شادی کے اوپر کوئی بات نہیں کرنا چاہتی. انہوں نے کیا کیا ہے یہ آپ کو وقت بتا دے گا. وہ کس طرح اس نے شادی کس پرپز کے لیے کی ہے یہ بھی آپ کو وقت بتا دے گا. مفاہمت کی کوئی راہ کھلی ہے؟ دیکھیے مفاہمت کی راہ اب کیا کھلے گی. میں نے تو سوچا تھا, دیکھیے آصف نے کہا کہ چیکس چوری ہوئے ہیں. یہاں پہ میں آپ کو سب سے بڑا پوائنٹ بتاؤں, اگر ان کے چیکس کبھی چوری میں نے کیے ہوتے یا چوری کے چیکس ہوتے, پہلی بات تو یہ ہے کہ انہوں نے 1 مہینہ پہلے رپورٹ درج کروائی تھی. میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ 12 فروری کو میرے گھر پہ ملاقات ہوئی, 14 فروری کو بھی میرے گھر پہ ملاقات ہوئی. نومبر کے بعد میری ان کے ساتھ آنا جانا نہیں ہے, ان کے گھر میں آنا جانا نہیں ہے. تو آپ کے چیکس آپ 1 مہینہ پہلے آنا جانا ہی نہیں ہے کہ آپ لے کر کے میرے پاس آئے تھے اور مجھے دے کے گئے تھے کہ میڈم آپ چیک چوری کر لیں. دوسری بات یہ ہے کہ چیکس چوری کا آپ نے میرے اوپر ایلیگیشن لگایا ہے. چیکس چوری کرنا از ناٹ سم ریئلی ایزی جاب. آپ میرے اوپر ایلیگیشن لگا رہے ہیں تو I will prove it in the court. I will prove it. آپ نے خود یہ سب پری پلان ڈرامہ کیا, بعد میں آپ نے رپورٹ بھی درج کروا دی, اور میں بہت شاکڈ تھی. دیکھیے میں یہ سمجھتی تھی کہ وہ بیٹھ کے مجھ سے بات کریں گے. میں آپ کو پوائنٹ یہ بتاؤں کہ اگر میں نے چیکس کبھی چوری کیے ہوتے تو میں ان کو نوٹس کیوں بھیجتی. دیکھیے جب چیک ڈس آنر ہو کے واپس آتے ہیں تو سیدھا ان کے اوپر پرچہ ہوتا ہے. میں انسینٹ ہوں, اسی لیے تو میں نے ان کو نوٹس بھیجا کہ بھائی آپ کے تو چیکس. اور میں حیران تھی کہ ایک لڑکا 1,14,00,000 کے چیکس مجھے دے چکا ہے. کانسٹنٹلی میں ان کو میل کرتی رہی ہوں کہ چیک ڈپازٹ کراؤں نہیں کراؤں. پھر میں نے کرا دیا, رسپانس نہیں آیا. پھر جانتے ہیں زاہد بھائی, جانتے سب جانتے کہ اس کے چیکس واپس آ گئے اور اس کا کوئی رسپانس نہیں آ رہا. وہ تو مجھے اب پتا چلا کہ اس نے تو ایک پراپر پلان کر لیا تھا. چوری ہوئے ہیں, مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ دیکھیے اگر چیکس چوری ہوئے ہوتے تو میں سیدھا پرچہ نہ کرواتی, نوٹس کیوں بھیجتی کہ آپ کے تو چیکس واپس آ گئے, تاکہ آپ اپنے لیگل چیزیں ساری دیکھ لیں. دیکھیے بات یہ کہ ہوا میں تیر نہیں چلائے وہ اس نے ایک بے وقوفی کی باتیں کی ہیں, اور مجھے نہیں پتا کہ آصف کو مشورے دینے والے لوگ کون ہیں. اچھا وینا, اگر فار ایگزامپل محمد آصف اس وقت ہماری ٹرانسمیشن دیکھ رہے ہیں, وقت بھی بہت ختم ہو رہا ہے, کیا کچھ کہنا چاہیں گی آپ ان کو؟ میں ان سے صرف یہی کہنا چاہوں گی کہ آنکھیں بند کرنے سے حقیقت کبھی نہیں بدلتی ہے. میں نے ان کو ہیلپ کیا, میں نے ان کو سپورٹ کیا, یہ وہ بھی جانتا ہے, یہ میڈیا بھی جانتا ہے, یہ دوست بھی جانتے ہیں, اور یہ فیملیز بھی جانتے ہیں. سو اس کے لیے بہتر یہی ہے کہ پیسے واپس کرتے ہیں. باقی کرکٹرز جو ہمارے کرتے پھرتے ہیں جسٹ لائک دی ادر کرکٹر, کہ میری تو کوئی ریلیشن شپ ہی نہیں,
آپ کیوں ایسا کرتے آپ ہیں؟ شعیب کیا ملک آپ کو ٹریننگ دی جاتی ہے کہ آپ پہلے ڈینائی کریں، ایڈمٹ کریں؟ دیکھیں آپ اپنا مذاق مت بنوائیں. ہیو سم ریسپیکٹ فار پاکستان، ہیو سم ریسپیکٹ فار یور پروفیشن. آپ بیٹھ کے میرے ساتھ معاملات حل کریں، اور اگر آپ کورٹ جائیں گے تو پھر تو آپ دیں گے ہی دیں گے. بینا باتیں بہت سی رہ بھی گئی ہیں، لیکن لائیو ٹرانسمیشن تھی، پروگرام کا ٹائم ختم ہوا چاہ رہا ہے. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس، اینڈ آئی ہوپ، میری دعا ہے کہ آپ کا مسئلہ ایمیکیبلی حل ہو جائے اور یہ اس طرح نہ بڑھے. خواتین و حضرات، آئی ہوپ کہ آپ نے انجوائے کی ہوں گی. وینا ملک ہماری آج کی گیسٹ تھیں. انہوں نے ایک بڑے کنٹروورشل ایشو پہ کافی ساری ڈیٹیل میں باتیں کی. ہم کوشش کریں گے کہ باقی ورژنز بھی آپ تک لے کے آئیں، لیکن فی الوقت وقت ختم ہوا چاہ رہا ہے اس پروگرام کا. فاروق حسن اور سندس کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے بائے بائے.